ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمونيا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب اللهوخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين حضرات گرامیدعا کے عنوان سے یہ پروگرام جو منعقد کیا گیا ہے مہینے سے بڑی مناسبت رکھنے والا موضوع ہے رمضان المبارک کی جو خاص عبادتیں اور جو مسنون عبادتیں ہیں جن کی جانب قرآن اور حدیث میں رہنمائی کی گئی ہے ان میں سے دعا بھی ایک عظیم عبادت ہے دعا غیر رمضان میں بھی ہوا کرتی ہے لیکن رمضان کے مہینے میں ہونے والی دعائیں قرآن مجید اس جانب اشارہ دیتا ہے کہ رمضان کے مبارک مہینے میں خصوصیت کے ساتھ دعاؤں کا اہتمام ہونا چاہیے اور اس مہینے کی دعائیں شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ جو کہ دعا کے سلسلے میں بڑی مشہور آیت ہے یہ آیت شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس اس آیت کے فوراً بعد آتی ہے اس سے مفسرین نے یہ نکتہ ذکر کیا ہے کہ اس ترتیب سے گویا قرآن مجید اس حقیقت کی جانب اشارہ کرنا چاہتا ہے کہ رمضان کی ایک خاص عبادت دعا بھی ہے حضرات گرامی دعا کیا ہے دعا ہمارے زندگی کے مسائل کا حل ہے دعا ہماری بیماریوں کا علاج ہے دعا ہمارے ہر رنج و غم کی دوا ہے دعا الغرض یوں کہیے کہ دعا کی شکل میں دعا کی صورت میں ہمارے مسائل کا حل ہمارے ہاتھ میں ہے ہماری بیماریوں کا علاج ہمارے ہاتھ میں ہے ہمارے ہر رنج و غم اور ہمارے ہر ٹینشن کا حل اللہ تبارک و تعالی نے دعا کی شکل میں ہمارے ہاتھ میں رکھ دیا ہے اور رب العالمین میں نے جو آیت تلاوت کی وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ تمہارے رب نے کہا کہ مجھے پکارو مجھ سے دعا کرو مجھ سے مانگو أَسْتَجِبْ لَكُمْ میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا حضرات گرامی رب کا وعدہ ہے کہ وہ دعا کرنے والے کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے اور رب العالمین سے بڑھ کر وعدوں کو پورا کرنے والا کون ہو سکتا ہے جب قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ رب العالمین کیسے کیسوں کی سنتا ہے کن کن لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے قرآن مجید کہتا ہے وہ کافر وہ مشرک جو خشکی پہ رہتے ہوئے رب العالمین سے بغاوت کر رہے ہوتے ہیں جب وہ سمندری سفر پہ جاتے ہیں ان کا سفینہ بھنور میں پھنستا ہے ان کی کشتی مشکلات میں گھرتی ہے تو وہ تھوڑی دیر کے لیے اپنے سارے معبودوں کو جھٹلا کر اپنے سارے خداؤں کو ٹھکرا کر تھوڑی دیر کے لیے خالص اللہ کے ہو کہ جب اللہ کو پکارتے ہیں تو رب العالمین ان کی دعاؤں کو بھی سنتا ہے فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ یہ کافر اور یہ مشرک جب کشتیوں میں سوار ہوتے ہیں اور ان کی کشتی بھنور میں پھنستی ہے تو خالص اللہ کے ہو کے پکارتے ہیں اور غور کیجئے ہمارا رب العالمین کس قدر نوازنے والا ہے بندوں کی سننے والا ہے اسے معلوم ہے یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر انہیں نجات دی جائے خشکی پہ پہنچنے کے بعد پھر ناشکری کریں گے اس کے باوجود تھوڑی دیر وہ جو مخلص ہو گئے تھوڑی دیر وہ جو اپنے معبودوں کو جھٹلا کر صرف انہوں نے اللہ کو پکارا رب العالمین ان کی بھی سنتا ہے تو بتاؤ ایسا رب کیا مسلمانوں کی نہیں سنے گا کیا اہل ایمان کی نہیں سنے گا ضرور سنے گا ضرور سنے گا شرط یہ ہے کہ سلیقے سے پکارا جائے قرینے سے پکارا جائے اور ادب کے ساتھ مانگنے کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کے مطابق رب العالمین سے مانگا جائے حضرات گرامی دعا کیا چیز ہے
ترمذی کی حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء هو العبادہ، الدعاء هو العبادہ، دعا ہی حقیقت میں عبادت ہے۔ کیا مطلب ہے؟ انسان بہت ساری عبادتیں کرتا ہے، لیکن دعا کی عبادت میں جس قدر خشوع خضوع ہوتا ہے، دعا کی عبادت میں جس قدر وہ اپنے رب سے اپنے رب کے آگے عاجزی اختیار کرتا ہے، ایسی عاجزی اور ایسی گڑگڑاہٹ دوسری عبادتوں میں بہت کم نظر آتی ہے۔ اور دعا کے سلسلے میں، دعا کی فضیلت اور اہمیت کے سلسلے میں یہ بات بھی اپنی جگہ بڑی اہمیت کے حامل ہے کہ ہم جو دعا کرتے ہیں وہ دعا قبول ہو کہ نہ ہو، ہماری مراد پوری ہو کہ نہ ہو، ہماری تمنا پوری ہو کہ نہ ہو، اتنی بات خود کافی ہے کہ ہماری دعا قبول نہ ہو لیکن پھر بھی ہم دعا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عبادت گزار قرار پاتے ہیں۔ ہماری مراد پوری نہ ہو لیکن دعا کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت تو ہو گئی، اور عبادت ہونے کی حیثیت سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے عظیم اجر و ثواب کے مستحق ہو گئے۔